أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کا جو درس ہے اس کی یہ پہلی نشست ہے. آپ نے اشتہار میں موضوع دیکھا ہے کہ قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ کی کتاب میں غور و فکر کرنا، اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ قرآن مجید میں جو اللہ تعالیٰ نے مثالیں بیان کی ہیں ان مثالوں کو سمجھنا. جو ہم باتوں باتوں میں مثالیں دیتے ہیں نا، یہ ہر زبان میں ہیں، اردو زبان میں، انگریزی زبان میں، عربی زبان میں، جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں ہر زبان میں ہیں جس میں ہم مثال دیتے ہیں. ایک فطری بات ہے یہ. انسان جو آپس میں کلام کرتا ہے، باتوں کو سمجھانے کے لیے جو مختلف پہلو، مختلف اسالیب جو اختیار کرتا ہے، اس میں مثالیں دینا یہ بھی ایک اسلوب ہے. اس لیے کہ انسان گفتگو کے دوران جو مثالیں بیان کرتا ہے اس سے بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے، دل میں بات بیٹھ جاتی ہے. اور اس پس منظر میں اگر دیکھیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ بہت بڑا احسان ہے، کیونکہ قرآن مجید ایک سنجیدہ کتاب ہے، اللہ کی کتاب ہے، ہماری نجات کے لیے اتاری گئی ہے. ایسے میں اللہ تعالیٰ نے جو پیغام، جو باتیں اس میں کہی ہیں ہم کو سمجھ میں آ جائیں، اس کے لیے جو اللہ نے کئی اسلوب اختیار کی ہیں، اس میں سے ایک مثالیں بھی، تاکہ کل قیامت کے دن ہمارے پاس کوئی عذر نہ ہو، کوئی چھوٹ نہ ہو، کوئی یہ نہ کہے کہ قرآن مجید کا پیغام سمجھ میں ہی نہیں آیا. ایسا نہیں ہے کہ قرآن نے صرف مثالوں سے بات سمجھائی ہے، اور بھی اسالیب ہیں. ایک اسلوب مثالوں کا ہے، مثالوں کا معاملہ. تو آج کی جو ہماری نشست ہے، آج کا ہمارا جو درس ہے، وہ چار حصوں میں منقسم ہے، چار نشستیں ہوں گی اس میں. یہ پہلی نشست ہے، اس میں امثال القرآن کا ایک تعارف، اس کی اہمیت، یعنی کتنی عظیم چیز ہے یہ. قرآن مجید کا ایک بڑا حصہ ہے یہ، ایک بڑا حصہ. اس کی اہمیت بتانے کے لیے میں آپ کو کچھ باتیں بتاتا ہوں انشاءاللہ. قرآن مجید میں آپ جب سادے انداز میں پڑھتے ہیں، معنی کے بغیر بھی، ایسی بے شمار مثالیں آئی ہوں گی، آیتیں آئی ہوں گی، وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ، آئی ہوں گی نا اس طرح کی آیتیں، بکثرت آیتیں ہیں قرآن مجید میں اس طرح کی، جس میں امثال القرآن کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے سورۃ الزمر میں بیان فرمایا، وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جتنی مثالیں ہو سکتی ہیں، ایک انسان جسے سمجھتا ہے، چاہے وہ مثالیں انسان کی عمر، اس کی عقل کے اعتبار سے ہو، کوئی آدمی بہت پڑھا لکھا ہے، کوئی آدمی کچھ پڑھا لکھا ہے، کوئی شہر کا ہے، کوئی دیہات کا ہے، کوئی بہت بڑا کاروبار ہے، شہر میں رہتا ہے، کوئی کھیتی باڑی کرنے والا آدمی ہے، کوئی بہت منصب دار آدمی ہے، کوئی اس کا ایک غلام ہے، سبوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے مثالیں بیان کر دی. من کل مثل، مقصود کیا ہے؟ مقصود ایک لذت لینا نہیں ہے کہ جو ہے، مطلب کتنے پیرائے میں بات بیان کی گئی، کتنے شکلوں میں بات بیان کی گئی ہے. مقصود یہ ہے کہ آدمی اس سے نصیحت حاصل کرے. اللہ رب العالمین نے ایک جگہ پر سورۃ العنکبوت میں بیان فرمایا، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ.
سورت العنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے کفر کی، توحید کی، جنت جہنم، نیک لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، برے لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، جو لوگ اللہ کے لیے کرتے ہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ، جو اپنی ذات کے لیے کرتے ہیں ان کے لیے کیا معاملہ، ان سب چیزوں کو اللہ نے مثالوں سے بیان فرمائی. اللہ نے کہا ہم یہ مثالیں اس لیے بیان کر رہے ہیں تاکہ علم رکھنے والے، عقل رکھنے والے اسے سمجھ سکیں. یعنی اللہ نے جو صلاحیتیں عطا کی ہیں ان صلاحیتوں سے ان مثالوں کو سمجھیں اور نتیجے تک پہنچیں کہ کیا بات کہی جا رہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس طرح کی مثالیں، اس طرح کی باتیں کئی جگہ پر بیان فرمائی. سورۃ الحشر دیکھیں، سورۃ الحشر میں اللہ تعالیٰ جو اللہ کے دین کے مقابل کھڑے ہوتے ہیں انہیں کیسے نیست و نابود کرتا ہے، کیسے ختم کرتا اللہ تعالیٰ ان کو، اور جو اللہ کے راستے پر ہیں اللہ انہیں کیسے مضبوطی عطا کرتا ہے، اس کو سمجھائے رب العالمین. آخر میں اللہ نے کہا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. ہم لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ تفکر سے کام لیں. کس سے کام لیں؟ کس سے کام لیں؟ تفکر. کیا مطلب ہے تفکر کا؟ تفکر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی ایک واقعے کو رکھ کر، ایک بات کو رکھ کر اس کے ہر پہلو پہ غور کرنا، ہر پہلو پہ، ایک پہلو پہ نہیں، ہر پہلو پہ غور کریں گے تب جا کے بات سمجھ میں آ جائے گی کہ ہاں ایسی بات ہے. تو اللہ نے کہا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے رسول اللہ تک صلی اللہ علیہ وسلم، جتنے بھی انبیاء آئے، اللہ تعالیٰ نے سبھی انبیاء کو جو وحی نازل کی کہ تاکہ اپنے قوم کے لوگوں کو جا کے سمجھائیں، اس میں کا ایک بڑا حصہ اللہ نے ہر نبی کو مثالیں بھی بیان فرمائیں کہ اپنے اپنی قوم کو ایسی ایسی مثالیں دے کے سمجھاؤ. ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان میں بیان فرمایا وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالِ وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالِ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا. جتنے بھی قومیں ہیں، یہ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے سورۃ الفرقان کی، اس سے پہلی والی آیتیں اٹھا کے دیکھو آپ، نوح علیہ السلام، صالح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ان سب کے اقوام کو، ان سب کے قوموں کو اللہ تعالیٰ نے تین چار آیتوں میں سمیٹ دیا ہے، ان کے ایک ایک مسئلہ بیان کر کے، ان کی قوموں کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے. اس کے بعد اللہ نے کہا ہم نے ان سب کو ہلاک کرنے سے پہلے بات کو اچھی طرح سمجھا دیے تھے اور ہم نے مثالیں بھی دے کے سمجھا دیے تھے. وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ. اس کی اہمیت بتا رہا ہوں میں آپ کو. قرآن مجید پڑھتے وقت جب کسی بات کو اللہ تعالیٰ مثال سے سمجھاتے ہیں تو غور و فکر کرنا چاہیے کہ وہ اصل مثال کیا ہے اور کس بات کے لیے کون سی بات سمجھائی جا رہی ہے. صبر چاہیے، سمجھنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے ایک مسلمان ایک کافر میں جو فرق کیا ہے اس مثالیں بیان کرنے کی مسئلے کو بھی لے کے اللہ نے بیان کیا کہ کفار کا مسئلہ ایسا ہوتا ہے مثالیں دے کے سمجھاتے ہیں تب بھی ان کے کفر میں ہی اضافہ ہوتا ہے، سمجھتے ہی نہیں. اتنا کھول کھول کے ایک مثال دے کے سمجھاتے ہیں پھر بھی وہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ان کو، پھر بھی ہٹ درم بنے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاسراء میں بیان فرمایا وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا. یعنی ہم نے ان کو قرآن مجید میں ہر بات کو ہر پہلو سے بیان کیا، ہر طرح سے سمجھایا، لیکن یہ بس اللہ تعالیٰ کے دین سے نفرت ہی کرتے رہے. کس میں اضافہ ہوا؟ نفرت ہی میں اضافہ ہوا، دور بھاگنے میں اضافہ ہوا. وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا. اس میں نفرت، اس سے دور بھاگنا، اس سے بیزار ہونا، یعنی اللہ نے ہر پہلو سے سمجھایا کہ اللہ کے دین کو قبول کرنے میں اور اللہ کے دین کو نہ قبول کرنے میں کیسی بات ہے، اس کو مثال سے سمجھایا اللہ تعالیٰ نے. قرآن کی بات کیسے اثر کرتی ہے اور کس پہ اثر نہیں کرتی ہے مثال سے سمجھایا اللہ رب العالمین نے. وہ میں انشاءاللہ میں مغرب کی بات بتاتا ہوں آپ کو کیسے کر کے. تو اس کے باوجود بھی وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا. اللہ نے سورۃ الاسراء میں بیان فرمایا وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. ہم نے لوگوں کے لیے قرآن مجید میں ہر طرح کی مثالیں بیان کی،
ایک مثال اس کے لیے جو بڑا آدمی ہے، ایک مثال اس کے لیے جو نوجوان ہے، ایک مثال اس کے لیے جو جو ابھی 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 سمجھ اسے آئی ہے، وہ بھی سمجھ لے سکتا ہے. یعنی ہر ہر شخص کے لیے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. سبھوں کے لیے، سبھوں کے لیے. آپ کو یہ بات اس مثال سے سمجھ میں نہیں آتی، لیکن اس مثال سے سمجھ میں آ جائے گی. یہ بات آپ کو اس مثال سے سمجھ میں آ جائے گی، یہ بات آپ کو اس مثال سے سمجھ میں آ جائے گی. یعنی قرآن مجید نے من کل مثل کہا، ہر طرح کی مثالیں اللہ نے بیان کی، لیکن فأبى اکثر الناس الا کفورا، اکثر لوگوں کا معاملہ کیا ہے؟ اللہ کی باتوں کو انکار کرنا اور کفر ہی کو قبول کرنا. اس کے باوجود بھی تو اللہ تعالیٰ نے جو مثالیں بیان کی ہیں، بس ایک جسے بولتے ہیں نا ایک دلچسپی، ایک شوق کہ بات کو کیسے کیسے سمجھایا جا رہا، نہیں بلکہ انسان پر حجت قائم ہو رہی ہے، عذر نہیں ہے اللہ کے ہاں اس کے لیے، گویا کہ نصر اللہ السلامہ. یہ کہیں نہ کہیں ہمارے اوپر بھی ذمہ داری آتی ہے کہ ہم اس کو اسے سمجھائیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الکہف میں، وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا، ہم نے انسان کو، انسانوں کے لیے، لوگوں کے لیے ہر طرح کی بات مثالوں سے سمجھائے ہیں، اور ہر طرح کی مثالوں سے سمجھائے ہیں، ہر طرح کی مثالوں سے، لیکن انسان کیا ہے؟ جھگڑالو. یعنی پوری بات آنے کے باوجود بھی پھر بھی جھگڑتے رہتا ہے، پھر بھی ایک الجھن سی بتاتا ہے، پھر بھی کہتا ہے کہ نہیں مجھے بات واضح نہیں ہو رہی، پھر بھی کہتا ہے کہ نہیں ایسے اور ایسے، پھر بھی کہتا ہے کہ نہیں میرا معاشرہ، میرا سماج ایسا کہتا ہے، ہمارے گھر میں ایسا ہوتا ہے، میں ایسا سمجھتا ہوں. سبحان اللہ العظیم، یہ بڑی خطرناک چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الروم میں، وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ. یعنی یہی معاملہ، یہی معاملہ ہمیشہ کے لیے یہی بات ہے. کتنے بھی اچھے انداز میں، اچھے پیرائے میں سمجھائیں، واضح واضح کر کے سمجھائیں، پھر بھی انبیاء کے ساتھ یہ لوگ ایسے جھگڑتے ہیں کہ بھائی تم تو ایک جو ہے مطلب باطل دین پر ہو، نہیں تم غلطی پر ہو، لیکن تمہاری بات ابھی بھی واضح نہیں ہوئی. اس طرح کی کلمات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں مثالوں کو جو بیان کیا ہے، اتنی کثرت ہے مثالوں کی، اتنی کثرت ہے، اس کی اتنی اہمیت ہے. میں آپ کو ایک حدیث بتاتا ہوں، اس سے اندازہ ہوگا آپ کو. ایک حدیث مبارکہ ہے جو حافظ ابن حبان رحمہ اللہ کے، جو صحیح ہے نا، صحیح ابن حبان حدیث کی کتاب، صحیح ابن حبان اور المستدرک علی الصحیحین امام ابو عبداللہ الحاکم کی رحمہ اللہ، اس میں یہ حدیث موجود ہے، اور یہ حدیث سندن صحیح ہے. امام حاکم نے بھی صحیح کہا، ابو عبداللہ الذهبی رحمہ اللہ نے بھی صحیح کہا، اور شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے بھی اس کو صحیح کہا، اس حدیث کو السلسلہ صحیحہ میں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو پچھلی قومیں تھیں نا، جو پرانے زمانے میں جو قومیں تھیں، اللہ کے رسول سے پہلے کے جو انبیاء تھے ان کی جو قومیں تھیں، اس وقت اللہ نے جو کتابیں نازل کی کہ کان الکتاب الاول، جو پچھلی کتابیں ہیں تورات انجیل وغیرہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انزل من باب واحد وعلى حرف واحد، پچھلی ساری کتابیں ایک ہی انداز میں نازل ہوتی ہیں، ایک ہی اسلوب میں، ایک ہی شکل، ایک ہی اسلوب. ہم بولتے ہیں نا کسی کا انداز ایک ہی رہتا ہے، کوئی ایک شخص 10 انداز میں سمجھاتا ہے، ہوتا ہی نہیں ایسے. جیسے ایک استاد کلاس میں کیسے پڑھاتے ہیں، آتے ہیں کلاس میں اور پڑھانا شروع کر دیتے ہیں، ایک استاد پڑھاتے ہیں، پھر بورڈ کا بھی استعمال کرتے ہیں، پھر درمیان میں مثالیں دیتے ہیں، پھر جو ہے طلبہ کو جو ہے جو اور دیگر سبجیکٹ ہوں گے اس کو بھی رکھ کے مثالیں دیتے ہیں، کبھی باہر لے کے جا کے سمجھاتے ہیں، تو بات اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے نا. ایک مثال میں آپ کو دے رہا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، پچھلی جو آسمانی کتابیں ہیں، کان الکتاب الاول انزل من باب واحد، ایک ہی انداز، ایک ہی انداز کی ساری باتیں، وعلی حرف واحد، اس کی قراءت بھی ایک ہی طرز کی ہوتی تھی. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، وانزل القرآن من سبعة ابواب، قرآن مجید کی جو باتیں ہیں، جو پیغام ہے قرآن مجید کا، قرآن مجید کا جو اس میں جو معنی مفہوم، اس کی جو باتیں ہیں نا، اس کا جو کلام ہے نا، اس کو اللہ رب العالمین نے 7 شکلوں میں بیان کیا. کتنی؟ 7 شکلوں میں.
وعلى سبعة احرف, اور سات حروف اس کی قرات کی جو انداز کی شکلیں ہیں. تو یہ سات ابواب کیا مطلب اس کا؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ زاجر آمر حلال وحرام ومحکم ومتشابہ. و ساتویں چیز کیا ہوگی؟ آج کا موضوع کیا ہے ہمارا؟ امثال القرآن. کہا کہ وہ امثال و امثال, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو قرآن مجید نازل کیا ہے اس میں کی باتیں, اس میں کلام ایسا بھی ہے جس میں ایک طرح سے ڈانٹ ہے, جھنجھوڑا جاتا ہے, وعید وعید سنائی جاتی ہے, بات وہی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت سارے عوامر نازل کیے کہ ایسا کرو ایسا کرو ایسا کرو, کئی چیزوں سے روکا رب العالمین نے کہ ایسا مت کرو ایسا مت کرو. وحلال وحرام, بہت ساری آیتیں ایسی ہیں جس میں حلال کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں حلال کی ہیں اس کو بیان کیا, جن چیزوں کو اللہ نے حرام کی ہیں وہ کچھ ہیں اس کو بھی اللہ نے بیان کیا. قرآن مجید کا بیشتر حصہ وہ ہے جس میں بات واضح ہے. واضح کس معنی میں؟ کہ حلال حرام, یہ صدق یہ سچائی, یہ جھوٹ یہ توحید, یہ شرک, یہ جنت یہ جہنم, یہ ان کے حقوق یہ ان کے حقوق. وہ متشابہن, کچھ آیتیں ایسی ہیں جس کا معنی مفہوم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو مخفی رکھا ہے. جیسے حور عین ہیں, جنت میں کی جو نعمتیں ہیں, جہنم کی جو عذابات ہیں, حشر کی غیبیات جسے ہم کہتے ہیں, اس کی واضح تصویر کیا ہے وہ ہمارے سامنے نہیں ہے. لیکن جو باتیں ہیں بہت واضح ہیں, لیکن اس کی تصویر کیا ہے حقیقی وہ اسی وقت دیکھنے کو ملتی ہے. اللہ نے فی الحال ہمارے سامنے اس کو نہیں رکھا ہے. جن کو ہم نہیں دیکھ سکتے, ملائکہ کو ہم نہیں دیکھ سکتے, وہ ہوا کو محسوس کرتے ہیں لیکن دیکھ نہیں سکتے ہیں. تو قرآن مجید کی جو وہ باتیں ہیں جو متشابہ ہیں, اور کہا وہ امثال امثال, یعنی ان سات میں سے امثال کو بھی بیان کیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قرآن مجید میں جو بھی عوامر ہیں جن چیزوں کا حکم دیا گیا ہے, کہا کہ اس پر عمل کرو, اس پر عمل کرو. اعملوا ما امرتم بھی یا ففعلوا ما امرتم بھی, جس کا اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے اس پر عمل کرو. وانتہوا عما نہیتم عن, جس سے روکا گیا ہے اس سے رک جاؤ. فاحلوا ما احلہ اللہ ما احلہ, اللہ نے جسے حلال کیا اسے حلال سمجھو, جسے حرام کیا اسے حرام سمجھو. اور کہا فاعتبروا بامثالہ, قرآن مجید میں جو مثالیں اللہ نے بیان کی ہیں ان مثالوں کو رکھ کر کے عبرت حاصل کرو, نتیجے تک پہنچو کہ اس مثال سے کیا بات سمجھائی جا رہی ہے, کس بات کی طرف دعوت دی جا رہی ہے اس مثالوں کے ذریعے سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو محکم ہیں اس پر ایمان لاؤ, جو محکم ہیں اس پر عمل کرو, جو متشابہ ہیں اس پر ایمان لاؤ, اور کہو کہ کل من عند ربنا, یہ سب ساری چیزیں ہمارے رب کی طرف سے ہیں. اس سے اندازہ لگا رہے ہیں امثال القرآن کی کتنی اہمیت ہے. لیکن قرآن مجید کے جو پیغامات ہیں جس کو سات شکلوں میں اللہ نے بیان فرمایا ہے, اس میں کا ایک بڑا حصہ امثال القرآن ہے. اس سے اندازہ لگائیے آپ. تو قرآن مجید میں جہاں بھی مثالیں آتی ہیں اس پہ خوب غور و فکر کرنا چاہیے. ابھی میں نے ایک آیت کریمہ پڑھی آپ کے سامنے سورۃ العنکبوت کی, وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, کہ ہم نے یہ مثالیں بیان کی لوگوں کے لیے, اس کو کون جانتے ہیں, اس کو عقل رکھنے والے اس کو کون سمجھتے ہیں؟ اہل علم. اللہ نے کیا فرمایا؟ یعنی اہل علم جن کو اللہ نے علم دیا عقل دی وہ ان مثالوں کو سمجھتے ہیں. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی جو اس کو سمجھتا ہے گویا کہ اسے اس کا علم ملتا ہے, وہ گویا کہ صاحب علم آدمی ہے. جسے وہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی ہے گویا کہ وہ صاحب علم نہیں ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ 8 سال مدرسے میں پڑھے گا تو وہ ہی سمجھے گا. آپ بھی محنت کریں گے, ورنہ اس موضوع کو ہم کسی مدرسے میں جا کے رکھتے. یہاں رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ ہم بھی صبر کے ساتھ بیٹھیں گے, سمجھیں گے تو بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آئے گی. ایک جگہ نہیں سمجھ میں آئے گی لیکن وہی بات یہاں مثال سے بیان کی جا رہی ہے وہاں سمجھ میں آ جائے گی, پھر دیگر باتیں بھی سمجھ میں آ جائیں گی. تو یہ جو سورۃ العنکبوت کی آیت ہے, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک قدیم عالم دین ہیں عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی, بہت عظیم عالم دین ہیں,
327 ہجری سن وفات ہے ان کا. ان کی جو تفسیر ہے تفسیر القرآن العظیم, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے اپنی سند سے ایک بات نقل کی ہے. ایک صاحب ہیں تبع تابعی ہیں, تابعین کے بعد ان کا دور آتا ہے تبع تابعی. ان کا نام ہے سعید ابن سنان, لیکن کنیہ سے مشہور ہیں ابو سنان, ان کے والد کے نام پر ہی کنیت ہے ان کی. وہ کہتے ہیں کہ میں ہمارے استاد جن کا نام ہے عمرو ابن مرہ, کیا نام ہے؟ عمرو ابن مرہ. ہمارے استاد عمرو ابن مرہ جو کہ ایک تابعی ہیں, صغار تابعین میں شمار ہوتا ہے ان کا, 118 ہجری سنہ وفات ہیں, کتب سطح کی سبھی کتابوں میں ان کی مرویات ہیں. ابو عبد الرحمن عمرو ابن مرہ بہت نیک, بہت صالح, بہت زاہد انسان, اتنے اللہ والے, اتنا تعلق ان کا اللہ سے کہ امام شعبہ ابن الحجاج رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ما رأیت عمر ابن مرہ فی صلاۃ الا ظننت انہ لا ينفتل حتى يستجاب له. میں نے عمر ابن مرہ کو جب بھی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, میرا گمان یہی ہوتا تھا, میرا یقین یہی ہوتا تھا کہ نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے پہلے ان کی نماز قبول ہو جائے گی. اتنی گہرائی ہوتی تھی ان کی نماز میں. تو عمر ابن مرہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ما مررت من آیت فی کتاب اللہ لا اعرفها الا احزننی. میں جب قرآن پڑھتا ہوں, کسی آیت سے میرا گزر ہوتا ہے اور اس آیت کو میں نہیں سمجھتا ہوں تو میں بہت غمگین ہو جاتا تھا, میں دکھ ہوتا تھا مجھے. کیوں دکھ ہوتا تھا مجھے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ العنکبوت میں وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, کہ اس کو اہل علم ہی سمجھتے ہیں اور میں نہیں سمجھ رہا ہوں تو میں دکھی ہو جاتا تھا کہ دیکھو میرا شمار ان آیت اس آیت میں نہیں ہے. اس آیت میں جن لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ لا يعقلها الا العالمون, میں اس میں سے نہیں ہوں, کیوں مجھے آیت سمجھ میں نہیں آ رہی. پھر سمجھنے کی کوشش کرتے, یہ معنی اس کا. بات واضح ہے آپ کو؟ تو قرآن مجید کی جو مثالیں ہیں انہیں بغور پڑھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے. قرآن مجید میں جو مثالیں بیان کی گئی ہیں اہل علم نے اس کو اکجا کیا, وہ تقریباً 41 مثالیں ہیں. کتنی؟ 41 مثالیں, 40 پر ایک. یہ وہ آیتیں جن میں اس کی صراحت ہے کہ ہم نے مثال دی, یعنی ہم مثال دے رہے ہیں, ایک مثال دی جا رہی ہے جس میں اس کی صراحت ہو. جیسے ضرب اللہ مثلاً, جس آیت میں اس لفظ کی صراحت ہو, اس طرح کی مثالیں 40 پر ایک. ورنہ جس میں اس کی صراحت نہیں ہے اس لفظ کی لیکن مثالوں کے ذریعے سے بات بیان کی گئی ہے وہ تو بہت ہیں. احادیث میں بھی مثالیں بیان کی گئی ہیں اور اس کی تعداد بھی بہت ہے, بہت, اتنی بہت, اتنی بہت, اتنی تعداد ہے اس کی کہ ایک حدیث کی کتاب ہے مسند احمد, معروف, کون نہیں جانتا بتائیے, امام احمد بن حنبل کو رحمہ اللہ, ان کی جو مسند احمد ہے اس میں عبداللہ ابن عمر ابن العاص مکثرین میں سے ہیں, یعنی بکثرت روایات ہیں آپ کی رضی اللہ عنہما, 63 ہجری سنہ وفات ہیں ان کا, ان کا ایک قول ملتا ہے قابل غور ہے. اس یہ جو قول ملتا ہے جس سند سے, اس سند سے متعلق بعض اہل علم نے کلام کیا لیکن درست یہی ہے کہ یہ حسن درجے کی روایت ہے. اس لیے کہ اس سند میں ایک راوی ہیں جن کا نام ہے عبداللہ ابن لہیہ الحضرمی, علماء مصر میں سے 170 پر 4 ہجری سنہ وفات ان کا, بہت پرانے. 170 پر 4 ہجری میں انتقال ہوا تو 160 پر 9 ہجری میں ان کا مکتبہ جل گیا, اللہ اکبر, کتابیں پوری جل گئیں. تو اس کے بعد ان کی جو روایتیں ہیں اس میں وہ خلط ملط کا شکار ہو گئے وہ. تو اہل علم نے کہا کہ جو بھی 160 پر 9 سے پہلے ان سے سنے ہیں ان کی روایتیں صحیح ہیں, بعد میں نہیں. تو اس سند میں ان سے روایت کرنے والے جو صاحب ہیں ان کا نام ہے اسحاق ابن عیسیٰ الطباع, اسحاق ابن عیسیٰ الطباع, 214 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے جو علل سے متعلق ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ, میرے پاس ہے وہ موجود الحمدللہ. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اسحاق ابن عیسیٰ الطباع نے مجھ سے کہا کہ میں 160 پر 4 ہجری میں ملاقات کیا ان سے. کب؟ اور ان کی کتابیں کب جلی؟
160 پر 9 ہجری کو، 200 نہیں 160 پر 9 ہجری کو، اور ملاقات کی 160 پر 4 ہجری کو. تو یہ کتابیں جلنے سے پہلے ہی ان کی روایت ہے، بقیہ سارے رجال تو اس روایت کے ثقہ ہیں ان کے علاوہ. اچھا، عبداللہ بن عمر بن عاص کیا کہتے ہیں رضی اللہ عنہما؟ کہتے ہیں کہ عقلت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الف مثل، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 1000 مثالیں یاد کی ہیں. کتنے؟ 1000، الف مثل، 1000 مثالیں. کون کون کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ بن عمر بن عاص. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ سورۃ العنکبوت کی جو آیت ہے نا، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابن کثیر کہتے ہیں کہ اس آیت کریمہ کی روشنی میں عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کی عظمت، ان کی منقبت، ان کی فضیلت معلوم ہوتی ہے، کیونکہ اللہ نے کہا کہ لا يعقلها الا العالمون. دیکھو انہوں نے اللہ کے ذل سے 1000 مثالیں سمجھی، کہا کہ عقلت، 1000 مثالیں سمجھی، تو اس کا مطلب یہ کہ اس آیت کریمہ میں ان کا شمار ہے، یعنی اس آیت کریمہ کی روشنی میں شمار ہے کہہ رہا ہوں، اس آیت کریمہ کی روشنی میں ان کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. 1000 مثالیں یاد کی، سبحان اللہ. قدیم علماء میں حافظ ابو عیسیٰ الترمذی رحمہ اللہ، امام ابو عیسیٰ معروف، سنن ترمذی ہے نہیں، اس میں جیسے ابواب الصلاح، ابواب الزکاۃ، ابواب الطہارہ ہے نہیں، ویسے ابواب الامثال عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ نے جو باتیں بتاتے ہوئے مثالیں بیان کی اس کو جمع کیا انہوں نے، 40 حدیثیں لے کر کے آئے، لیکن آغاز کیا انہوں نے. اس کے بعد بھی کئی ایک اہل علم ہیں، امام رام ہرمزی رحمہ اللہ کی بھی کتاب ہے کتاب الامثال، امثال الحدیث کے نام سے، پھر اہل علم نے اس پر بہت کام کیا. بہرحال یہ امثال القرآن کی اہمیت سے متعلق نشست تھی انشاءاللہ. اس کے بعد جو ہم امثال القرآن کہتے ہیں نا، امثال، اس کا کیا معنی ہے اس کا عربی زبان میں، وہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ اس کے بعد کی نشست میں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.